अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब अल्लाह के बंदे बनने की कोशिश में होंगे। अल्लाह के बंदों और बंदियों, अगर आप एक प्रैक्टिकल मुस्लिम बनने की कोशिश में हैं, अगर आप कुरान मजीद को पढ़ने और उसके ऊपर अमल करने की कोशिश में हैं, अगर आप सुन्नत के ऊपर अमल पैरा होने की कोशिश में हैं, तो ये वीडियो आपके लिए। और अगर आप इसके बिल्कुल ऑपोजिट हैं आप मुसलमान लेकिन इसके ऑपोजिट हैं कि आप ना कुरान पढ़ते हैं, ना उसको समझते हैं, ना उस पर अमल करते हैं, ना कोशिश करते हैं, ना आप सुन्नत पढ़ते हैं और सुन्नत के ऊपर अमल करने की कोशिश करते हैं, तो फिर ये वीडियो वाकई ही में आपके लिए। अब वो मर्द और वो ख़वातीन जो अपेरेंटली मुसलमान दिखना चाहते हैं, जिसके अंदर दाढ़ी, हिजाब, निकाब और थोड़े से अच्छे कपड़े, खूबसूरत चेहरा, बात करने में तमीज़, बात करने में प्यार, मोहब्बत, एहतराम, आहिस्तगी, शाइस्तगी, अगर लोगों के साथ लेन देन के मामलात, नमाज की पाबंदी, बाजमात नमाज की पाबंदी, मस्जिदों के आने जाने के चक्कर, लोगों के साथ उठने बैठने के मामलात, लोगों से बात करने की तमीज़, अगर अपेरेंटली आप एक मुस्लिम नज़र आते हैं और इसके ऊपर आपको तनकीद का सामना करना पड़ता है। मिसाल के तौर पे अगर आप एक ऐसे सुन्नत पे अमल करने वाले हैं कि आप हर किसी को सलाम करते हैं, चाहे आप उसको जानते हैं या नहीं जानते हैं, या अगर आप इस फ़र्ज़ पे अमल करते हैं कि आप घर में दाखिल होते हैं और घर में दाखिल होकर सबको सलाम करते हैं और कोई आपको जवाब नहीं देता, और अगर आप बाहर किसी को सलाम करते हैं तो कोई आपको जवाब नहीं देता, अगर आप इस फ़र्ज़ पे अमल करते हैं कि कोई तुमसे बुरा करे और तुम उससे अच्छा करो, और आप किसी बुरे से अच्छा करने की कोशिश करते हैं, तो आपको और बुराई का सामना करना पड़ता है। अगर आप इस फ़र्ज़ के ऊपर अमल पैरा हैं कि मैं मस्जिद में नमाज़ अदा करूँगा, मस्जिद में आऊँगा, जाऊँगा, वहीं पे नमाज़ें पढ़ूँगा, और इस सुन्नत पे अमल पैरा है कि मैं घर में सुन्नतें अदा करूँगा, अगर आप इस फ़र्ज़ के ऊपर अमल पैरा हैं कि मैंने अपनी इफ़्फ़त इस्मत की हिफाजत करनी है, मैंने अपने आप को एक्सपोज नहीं करना है, मैंने अपने आप को बुराइयों में मुबतला नहीं करना है, मैंने अपने आप को हराम चीज़ों से, बदकारी से, शहवात की फजूल खिंचाव से अपने आप को बचाना है, मैंने अपने आप को हराम खाने पीने से बचाना है, या ऐसी चीज़ें जो हराम तक लेके जाती हैं उनका सत्य ज़रिया बनती है, मैंने अपने आप को उससे भी बचाना है, मैंने अपने आप को फजूल कामों में इंगेज नहीं करना है। अगर आप इन तमाम के तमाम फ़राइज़ के अंदर अमल पैरा होने की कोशिश करें और आपको इसके बावजूद तनकीद का सामना करना पड़ता है, तो फिर आपने करना क्या। आमतौर पर हम मुस्लिम माशरों के अंदर रहते हैं, आमतौर पर हम अगर गैर मुस्लिम माशरे में भी हमारी कोशिश होती है कि हम मुसलमानों की कम्युनिटी के अंदर हैं, तो हमारा ज़्यादातर इंटरेक्शन जो है वो मुस्लिम के साथ होता है, मुस्लिम का ज़्यादातर इंटरेक्शन मुस्लिम के साथ होता है। माशाल्लाह मुस्लिम हैं भी हर जगह पे बहुत ज़्यादा। मिसाल के तौर पे आप कहते हैं मैंने अपने आप को दाढ़ी रखनी है, मैंने इस फ़र्ज़ पे अमल करना है कि मैं अल्लाह की फितरत के ख़िलाफ़ कोई काम नहीं करूँगा। अगर अल्लाह ताला ने कोई चीज़ फितरती तौर पर मुझे अता की है तो मैं उसको चेंज नहीं करूँगा, कि जैसे अल्लाह ताला ने कहा है कि शैतान उभारेगा तुम्हें खलकत बदलने को। शैतान ने खुद कहा था कि मैं उभारूँगा इनको कि अपनी तख्लीक को बदल देंगे, अल्लाह ताला की तख्लीक को बदल देंगे। उसके अंदर छोटी से छोटी चीज़ों लेके बड़े बड़े आज कल के LGBTQ के एजेंडा सब के सब शामिल हैं, तख्लीक और खलकत और फितरत को बदलने के अंदर। अगर इसके अंदर आप ये देखते हैं कि बहुत सारे लोग हैं कि जो क्लीन शेव्ड हैं, या बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इस चीज़ को तंजिया नज़र से देखते हैं कि दीन में दाढ़ी है, दाढ़ी में दीन नहीं है, या अगर आप निकाब करने वाली हैं, या अगर आप हिजाब करने वाली हैं, और काफ़ी सारी ऐसी ख़वातीन हैं कि जो बिल्कुल भी पहनने ओढ़ने की तमीज़ नहीं रखती हैं, पहनने ओढ़ने का ख्याल नहीं करती हैं, और उनकी तरफ से आपको तनकीद आती है कि ये जो तुमने अपना हुलिया बनाया हुआ है ये क्या इस्लामी हुलिया है, ये कोई भी तनकीद किसी भी किस्म की आती है, या अगर आपको ये नज़र आता है कि अपॉर्चुनिटीज़ दुनिया में ज़्यादातर अपॉर्चुनिटीज़ ऐसे लोगों को मिल जाती हैं जो कि ज़्यादा अपने आप को लिबरल और इस्लाम से दूर प्रेजेंट करते हैं, या शो करते हैं, या फील करवाते हैं अगले को कि मैं बहुत ज़्यादा इस्लामी माइंड सेट का बंदा नहीं हूँ, मैं इस्लामी थाट का बंदा नहीं हूँ, मैं बहुत नॉर्मल हूँ, मैं बहुत जनरल हूँ, मैं कहीं दरमियान में लाया करता हूँ। अगर आपको नज़र आता है कि अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा आपको ऐसे लोगों के हाथों जाते हुए नज़र आती हैं, या अगर आप लोगों के साथ अच्छा बर्ताव करते हैं और आपके साथ अच्छा बर्ताव नहीं किया जाता है, या अगर आप लोगों की आखिरत के बारे में सोचते हैं अपनी आखिरत के साथ साथ, और आपको लोगों की तरफ से ये तनकीद का सामना होता है कि तुम अपने काम से काम रखो, हम अपने काम से काम रखें, अगर आप इस फ़र्ज़ पे अमल करते हैं कि तुम खैर उम्मत हो, उखरिजत लिन्नास, तुम्हें निकाला गया है लोगों के लिए ताकि तुम नेकी की दावत और बुराई से रोको हर किस्म की, अगर आप इस फ़र्ज़ पे अमल करते हैं और इसके बाद आपको बहुत सारी तनकीद का सामना करना पड़ता है अपने घर से, अपने घर के बाहर से, अपने दोस्तों से, करीबी लोगों से, मुसलमान लोगों से, तो फिर आपने क्या करना है। आपने कभी भी नंबर 1 अपनी उस काम को नहीं छोड़ना। जो आप काम कर रहे हैं, जो आप फ़र्ज़ के ऊपर अमल कर रहे हैं, जो आप सुन्नत पे अमल पैरा हैं, जो कि किसी न किसी हद तक फ़र्ज़ पे ही अमल पैरा होना है, अगर आप उसके ऊपर अमल पैरा हैं और आप कोई काम करें
اور آپ کو تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو پھر آپ نے سورہ عصر کے اوپر جا کے کام کرنا ہے کہ انسان عام طور پہ خسارے میں، عمومی طور پہ کچھ بھی نہیں کر رہے، ٹائم ضائع کر رہے ہیں، آ رہے ہیں جا رہے ہیں، کھا رہے ہیں پی رہے ہیں، برائی میں مبتلا ہیں، اچھائی میں بھی لگے ہوئے ہیں، برائی میں بھی لگے ہوئے ہیں، اور کوئی ڈھنگ کی تمیز نہیں ہے، کوئی اسلام کے اوپر کاربند نہیں ہے، بس ٹھیک ہے آگے کھا لیا پی لیا کما لیا اور بچے بدے کے اور چلے گئے مر گئے. عام طور پہ اس انسان جو ہے نا وہ خسارے میں عام طور پہ. جب تک کہ وہ اللہ کو پہچانتا نہیں ہے، جب تک کہ وہ ایمان نہیں لے کے آتا اسلام کے اوپر، اور جب تک کہ وہ قرآن مجید کے بتائے ہوئے مینول پہ اپنے آپ کو نہیں چلاتا، تب تک وہ خسارے پہ ہے. اور جب تک کہ وہ اچھائی کی دعوت اور برائی سے روکتا نہیں ہے، تب تک وہ خسارے پہ ہے. جب تک کہ وہ اچھائی کو اوپر، نیکی کو اوپر اور برائی کو نیچے نہیں دکھاتا، تب تک وہ خسارے میں ہے. جب تک وہ سیدھی راہ کی طرف لوگوں کو نہیں بلاتا، خود بھی نہیں چلتا، تب تک وہ خسارے میں ہے. لیکن جب آپ اس سیدھی راہ کی طرف چلنا شروع کریں گے، جب آپ اسلام کی طرف اپنے آپ کو ٹلٹ کریں گے، جب اسلام کی طرف آپ اپنا رجحاؤ بڑھائیں گے اور اسلام کے اوپر چلنے کی کوشش کر کے چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی چیز کو اپنانے کی کوشش کریں گے، تو پھر آپ کو یہ لازمی پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کو بہت بری طرح سے لوگوں کی طرف سے تنقید کا سامنا کرنا پڑے گا، بری طرح سے آپ کو سیٹ بیک ملے گا. اب اس کے اندر آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس کے اندر آپ نے صبر کرنا ہے. آپ نے صبر کرنا ہے اور حق بات کو چھوڑنا نہیں ہے. مطلب ایک حق ہے اگر جس کے اوپر آپ چل رہے ہیں، اس کو آپ نے چھوڑنا نہیں ہے، صبر کرنا ہے. لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ اگر آپ کر رہے ہیں اور لوگ آپ کے ساتھ برا کر رہے ہیں، صبر کرنا ہے، چھوڑنا نہیں ہے اس کام کو. لوگوں کو سلام کر رہے ہیں، آپ کو جواب نہیں دے رہے ہیں، صبر کرنا ہے، چھوڑنا نہیں ہے اس کام کو. آپ سنت کو اپنانا چاہ رہے ہیں اپنے اوپر، صبر کرنا ہے، چھوڑنا نہیں ہے اس کو. نمازیں باجماعت پڑھنا چاہ رہے ہیں، ماں باپ کی خدمت کرنا چاہ رہے ہیں، جھوٹ سے پرہیز کرنا چاہ رہے ہیں، حرام نہیں کھانا چاہ رہے ہیں، آپ قرآن مجید کی ہر آیت کے اوپر عمل کرنا چاہ رہے ہیں، لوگوں کو دعوت دینا چاہ رہے ہیں، لوگوں کو اچھائی بتانا چاہ رہے ہیں، برائی کے خلاف کھڑے ہونا چاہ رہے ہیں اور اچھائی کے ساتھ کھڑے ہونا چاہ رہے ہیں، صبر کرنا ہے. بہت تنقید ملے گی، بہت سیٹ بیک ملے گا، صبر کرنا ہے لیکن چھوڑنا نہیں ہے اس کو. سورہ عصر بہت چھوٹی سی ہے لیکن اس کا مطلب بہت بڑا ہے. کوئی بھی کام جو اس قرآن مجید سے آپ نکالتے ہیں عمل کرنے کے لیے، انفاق کرنا چاہ رہے ہیں، بہت لوگوں کی طرف سے باتیں ملیں گی، بہت باتیں ملیں گی. کبھی باتیں بھی آپ سے شیئر کی جائیں، کبھی آپ بھی شیئر کریں کہ باتیں کیا ہیں، جملے کیا ہیں جو ملتے ہیں، لیکن ابھی وہ ریلیونٹ ہے. کام اس کے اوپر کریں گے نا، اس کے اوپر، اس کتاب کے اوپر جب آپ کام کریں گے، قرآن مجید کے اوپر کام کریں گے، عمل کر رہے ہوں گے، بھرپور تنقید ملے گی، رج کے دھج کے تنقید ملے گی آپ کو، اور آپ کو کھینچا جائے گا، آپ کو نیچا دکھایا جائے گا، آپ کو طنز جملے دیے جائیں گے، طنزیہ جملے دیے جائیں گے، آپ کا مذاق اڑایا جائے گا، آپ کی بےزتی کی جائے گی، آپ کو ذلیل کیا جائے گا، عزت نہیں کی جائے گی، ذلیل کیا جائے گا. کرنا کیا؟ صبر کرنا ہے اور حق کو نہیں چھوڑنا. اس کام کو جو آپ کر رہے ہیں نا، کوئی بھی کام ہے، وہ ایک کام ہے یا وہ 100 کام ہے، 1000 کام ہے، یا وہ اسلام مجید کے سارے کام ہیں، اگر آپ اس کو کر رہے ہیں تو اس کو چھوڑنا نہیں ہے اور صبر کرنا ہے. ایک اس کے ساتھ کام جو کر سکتے ہیں ہم، جس سے ہم اپنی استقامت کو مضبوط کر سکتے ہیں، وہ پتہ کیا ہے؟ جب آپ کے اوپر کسی ایک کام کے اوپر تنقید ملے نا، تو آپ نے چپ کر کے ایک کام اور سوچنا ہے، ایک کام اور سوچنا ہے، زیادہ ایک کام لیٹس سپوز آپ کر رہے ہیں، لیٹس سپوز آپ باجماعت نماز پڑھ رہے ہیں، اس کے علاوہ آپ شاید کچھ بھی نہیں کر رہے لیکن باجماعت نماز پڑھ رہے ہیں، آپ نے ایک کام اور سوچنا ہے کہ ایک کام میں کوئی اور اس کے ساتھ ایڈ آن کر لوں. جب آپ وہ ایک اور کام ایڈ آن کریں گے نا، تو آپ کو تنقید زیادہ ملے گی، آپ کو پریشر زیادہ ملے گا، آپ کو مخالفت زیادہ ملے گی. اس ٹائم پہ آپ نے پھر کیا کرنا ہے؟ صبر کرنا ہے، حق کو چھوڑنا نہیں ہے، اس کام کو چھوڑنا نہیں ہے، اور پھر ایک کام اور ایڈ کر دینا ہے. تو یہ پروسیس ہے، آخرت تک، مرنے تک، آخری سانس تک جاری رہے گا. ایک مسلمان کبھی بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں مسلمان پورا بن گیا ہوں، بس کام ختم ہو گیا میرا، اب میں سکون سے ریسٹ کر سکتا ہوں، اسی کے اوپر کام کرتا رہوں گا جو میں ہوں. آخری سانس تک کچھ نہ کچھ مسلمان کرتا ہے، آخری سانس تک مسلمان مصروف رہتا ہے اس کتاب کے اوپر عمل پیرا ہونے میں، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی کلام اور کتاب ہے، اور یہ اتنا بڑا پروجیکٹ ہے جو ہمیں ملا ہوا ہے کہ جس میں سارے مسلمان ساری کوشش اور قوت بھی لگا دیں، اس کتاب کا، اللہ تعالیٰ کے احکامات کا حق ادا نہیں ہو سکتا. کرنا کیا ہے؟ شروع کرنا ہے، اور شروع کر کے حق بیان بھی کرنا ہے، عمل پیرا بھی ہونا ہے، صبر بھی کرنا ہے اس تنقید کے اوپر، اور ایک کام اس پہ اور ایڈ کر دینا ہے، اور اس حق کو جاری رکھنا ہے. اور یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں آپ کو، یہ میں کہاں سے کہہ رہا ہوں آپ کو، یہ بس میں ایسے ہی بس ہوا میں تیر چلا کے جا رہا ہوں. اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے بڑا کام دیا کہ یہ معاشرے، یہ کتاب ہے، ان سب کو کام پہ لگاؤ، یہ ان کی جاب ڈسکرپشن ہے، ان سب کو کام پہ لگائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پروجیکٹ ہماری سوچ سے بھی بہت بڑا تھا، جو کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنا تھا.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جتنی تنقید کا سامنا ہوا ہے اتنا ہم میں سے کسی کو بھی نہیں ہو سکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جتنی مصیبتیں اٹھانی پڑی ہیں ہم میں سے کوئی بھی نہیں اٹھا سکتا. ہم تو مسلمانوں کے ساتھ ڈیل کر رہے ہوتے ہیں, ہم تو مسلمانوں کو پورا نہیں کر رہے ہوتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو کفار مکہ, جاہلوں کے سردار, سوچیں ایک بندے کا نام ہی ابو جہل ہو, ابو جہل نام ہی جاہل ہو, بھائی کیا جہالت کا لیول ہوگا. ایسی جگہ پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کام پہ لگا دیا گیا کہ یہ آپ کا کام ہے اور یہ آپ نے کرنا ہے. کتنی مشکلات ان کو نہیں آئیں, کتنا مسئلے مسائل کا سامنا ان کو نہیں کرنا پڑا. انہوں نے کیا کیا؟ صبر کیا. نمبر 2, کام کو نہیں چھوڑا, اس کام کو آخری سانس تک جاری رکھا, اور اس کی برکت یہ ہے کہ آخری دن تک وہ کام جاری رہے گا. اس دنیا کے آخری دن تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ کام جاری رہے گا, یہ کلام جاری رہے گا. یہ کلام, اللہ کا یہ کلام جس پہ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کام, یہ جاری رہے گا. اتنی برکت اللہ تعالیٰ نے ادا کر دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کام پہ. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے سارے کام کے اوپر جو بھی مصیبتیں آئیں اس پہ صبر کیا, جو تنقید آئی, جو تنقید آئی, صبر کیا, جو مصیبتیں اٹھائیں صبر کیا, کام کو جاری رکھا. تو بینگ اے مسلم, بینگ اے فالوور آف حضرت پیغمبر, حضرت مصطفیٰ, حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, بینگ اے فالوور آف دین اسلام, بینگ اللہ کا بندہ, میرا کام یہ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں, اور آپ کا کام کیا ہے؟ واپس مجھے بتانا یہی چیزیں, اور واپس یہی چیزیں باقیوں کو بتانا. کیوں؟ کیونکہ یہ آخری سانس تک آخری مسلمان کی ذمہ داری ہے, اور اس کے اوپر جتنا بھی سیٹ بیک ہوگا, جتنی مشکلات, جتنے بیڈ کامنٹس, جتنی مزاح, جتنے تنزیہ جملے, جتنی بھی تنقید, اس کے اوپر صبر کرنا ہے اور اس کام کو جاری رکھنا ہے.